السلام علیکم. آج صحیح مٹ بات ہو رہا ہے، صحیح انجوائے کر رہے ہیں سب. اس سے یہ جہاں پہ بھی آپ نے اپنے یہ پرندے پالے ہو، مرغیاں وغیرہ، وہاں پہ لازمی ان کے لیے مٹی رکھیں. اس سے ایک تو ان کے جوئیں نہیں پڑتی، پھر کچھ کہ جب اس میں کھیلتے ہیں تو فریش ہو جاتے ہیں. ہلچل مچا دی آ کے ایک نے، سارا پروگرام بڑھ گیا. ایک کی شرارت سے سب کا پروگرام بڑھ گیا. یہ کھاؤ گروپ ماشاء اللہ کھاتے بہت ہیں. یہ پوٹے ان کے کمر پہ چلے جاتے ہیں. یہ دیکھیں کھاتے جاتے ہیں مسلسل. اب بھاگ دوڑ کریں گے تو پھر ایکسرسائز ہوگی، ہضم ہو جائے گی. گروپ آف فور. اور بھی ہے.